मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। कुरान में अल्लाह ताला फरमाता है कि ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत अयदिन नास, कि लोगों के गुनाह इस काबिल हैं कि हमेशा के लिए बारिशें रोक ली जाएं। कुरान का मफहूम बयान कर रहा हूं, लेकिन अल्लाह को जानवरों का ख्याल होता है, बहुत सारे लोगों का ख्याल होता है, अल्लाह बरसाता रहता है बारिशों को। कभी अपनी करामत जाहिर करने के लिए, गुनाहों से तौबा करवाने के लिए रोक लेता है, ताकि ये वैसे तौबा नहीं करते तो बारिश बरसवाने के लिए तौबा कर लें। लेकिन हम माशाल्लाह इतने ढीठ लोग हैं कि हम 27वीं रात को भी जो तौबा कर रहे होते हैं ना, मगरमच्छ के आंसू रो रहे होते हैं। हम लोग मगरमच्छ के आंसू रो रहे होते हैं। तो मेरे भाई, जहां बुजुर्ग होते हैं करामतें भी बोलो होती हैं। हाँ, दुआएं भी कबूल होती हैं। ऐसी ऐसी दुआएं अल्लाह कबूल करता है जो असबाब की दुनिया में लगता है ये काम हो ही नहीं सकता, हो जाता है। हाँ, ये जरूर है कि करामत का बाब, यानी करामत आपने जब किसी बुजुर्ग की मान ली या ये मान लिया कि करामत वाक़ई हो सकती है, तो इसका ये मतलब नहीं कि अब जो भी उठा के जो भी फेंकता रहे आप लपेटते रहे बैठ के। कोई भी कुछ भी बोल दे, मेरे साथ ये हुआ, आपने कहा बिल्कुल ये हुआ होगा आपके साथ, मैं हमारे बुजुर्ग के साथ ये हुआ। भाई जरिया क्या है? मुस्तनद जरिया हो, और जिसका वाकया बयान किया जा रहा है वो भी तौहीद परस्त हो और इत्तिबाए सुन्नत, मुत्तबे सुन्नत हो, वो सुन्नत को फॉलो करता हो, तो माना जाएगा। अगर जरिया ही मुस्तनद नहीं है, जो बयान करने वाला वो इंटरनेशनल फेंकू है, वो मशहूर है कि ये फेंकता रहता है, उसका काम ही यही है, या जिसकी करामत बयान की जा रही है वो बुजुर्ग ही नहीं है, तो फिर हम नहीं मानेंगे उसको। ऐसे तो कुछ भी बैठ के लाते रहो मार्केट में और लोग लपेटते रहे बैठ के। मैंने बताया था ना, एक साहब, प्रोफेसर साहब थे, वो आते थे हमारे स्कूल में, वो आते ही अपनी तारीफें शुरू कर देते, इतनी तारीफें करते, हम बेजार हो गए। हमने कहा इतना नेक कोई इंसान हो नहीं सकता। तो फिर बच्चे शरारती होते हैं, बच्चे क्या करते हैं, वो टीचर के ना, वो यूं बैठ के ना, यूं एक बच्चे को मैंने देखा वो यूं कर रहा है। मैंने कहा क्या कर रहा है? ये फेंक रहे हैं, मैं मांझा लपेट रहा हूँ। पतंग का मांझा नहीं होता। स्कूल के बच्चे बड़े शरारती होते हैं। वो प्रोफेसर नहीं तो सॉरी स्कूल टीचर थे, वो आते थे स्कूल में और अपनी तारीफें बच्चों के सामने, हम बच्चे थे, हमारे सामने शुरू कर देते। टीचर का एहतराम है, लेकिन आपको क्या पता मैं किसकी बात कर रहा हूँ। लेकिन वो डेली ना, मैं ऐसा हूं, मैं वैसा, मैं इतना काबिल, वो अपनी काबिलियत, वो थे भी काबिल टीचर थे वाकई। वो थे केमिस्ट्री के टीचर थे, बहुत काबिल थे। अब किसी को नहीं पता चलेगा किसकी बात हो रही है। अल्लाह अगर वो दुनिया से जा चुके हैं, अल्लाह मगफिरत फरमाए, जिंदा हैं तो अल्लाह उनकी उम्र में बरकत अता फरमाए। तो वो आके क्या करते थे, मैं इतना काबिल, हर वक्त। पहले दिन तो हमने कहा माशाल्लाह सुभान अल्लाह, पहुंचे हुए टीचर हमारे थे, वाकई काबिल थे वो, ऐसा नहीं कि। अगले दिन आए फिर मैं ऐसा। हमने कहा यकीनन अल्लाह ने नवाजा है भाई। तीसरे दिन आए फिर मैं, रोजाना ही है उनका 15 से 20 मिनट अपनी तारीफों में चलता था। तो एक दिन मैंने एक तालिब इल्म को देखा, स्टूडेंट को देखा, वो डेस्क में ना वो यूं कर रहा है। मैंने कहा इसको पता नहीं क्या हो गया, ये कोई बीमारी हो गई है। मैंने कहा क्या कर रहे हो? कह रहे हैं वो पतंग का मांझा जो है ना, पतंग का मांझा ऐसे लपेटते हैं। मैंने कहा ये क्या कर रहे हो? कह रहे हैं ये फेंक रहे हैं, मैं क्या कर रहा हूँ? लपेट रहा हूँ। मैंने कहा यार टीचर का ऐसा नहीं करते मेरे भाई। तो कह रहे टीचर को भी तो देखो यार, फेंके जा रहे हैं, बस करो भाई, इतना नेक कोई नहीं होता। वो कुछ ना, वो मुझे लगता है बेचारे वो नफसियाती से हो गए थे, क्योंकि बाज़ दफ़ा इंसान में कोई क्वालिटी होती है तो लोग उसकी तारीफें करते हैं, तो वो उसके दिमाग में फिर वो एक चीज़ इंस्टॉल हो जाती है, तो वो फिर वो उसको लगता है कि मैं बहुत ही ज़्यादा कुछ नेक हूँ। भाई हैं, बस ठीक है, लोग कहें कि आप नेक हैं, आप खुद ना बताएं। हमने अपनी दादी की जो क्वालिटीज बयान की, हमारी दादी नहीं कहती थी मेरे अंदर ये क्वालिटी है, हम कह रहे हैं कि उनके अंदर ये क्वालिटी है। तो पहले जमाने में दादियां भी होती थी यार, अब तो शादियां औरतों की इतनी देर से हो रही हैं, दादी नानी बनने से पहले ही फौत हो जाती हैं। बताओ 40 साल में किसी खातून की शादी हो, वो दादी बनेगी? एक तो पहला बच्चा, इम्कान जितना औरत की लेट शादी होगी ना, बच्चा पैदा होने का इम्कान उतना ही कम हो जाता है, तो बांझपना बढ़ जाता है, फिर बच्चे में बीमारियों का इम्कान बढ़ जाता है।
کزن میرج کے اتنے نقصان نہیں ہے پتہ ہے آپ کو جتنا 35 سال کے بعد بچہ پیدا ہونے میں ڈس آرڈر ہونے کا امکان ہوتا ہے. لیکن کزن میرج کو بڑا وہ کیا جاتا ہے, حوصلہ شکنی کی جاتی ہے, اور جلدی شادی کی حوصلہ افزائی نہیں کی جاتی. بریسٹ کینسر کا چانس بڑھ جاتا ہے دیر سے شادی ہونے میں. خیر, تو اب دادیاں بننا ہی ختم, مارکیٹ سے دادیاں کیا ہو رہی ہیں, شارٹ. اپنی شادی اتنی دیر سے ہوئی ہے, پھر بچہ کب پیدا ہوگا, وہ کم وقت بڑا کب ہوگا, بڑا بھی نہیں ہو رہا ہوتا وہ. پھر وہ ایک آدمی کی چھوٹے قد کی خاتون سے شادی ہوئی, بچے اتنے نا, خرچہ پورا ہو رہا ہے, کھلائی پہ بچے بڑے نہیں ہو رہے, بچے بڑے نہیں ہو رہے. تو اس کی بیوی بچوں کو کھانا کھلا رہی ہے, جلدی کھاؤ بڑے ہو جاؤ گے. وہ کہتا ہے یہ بڑے نہیں ہوں گے, کیونکہ اس کو تکلیف ہی ہو رہی تھی اتنا میرا پیسہ خرچ ہو رہا ہے. اب اماں کا قد چونکہ چھوٹا تھا لہذا بچے کیا ہو رہے تھے, تو جل کے کہتا ہے یہ بڑے نہیں ہوں گے, ان کے ساتھ کے پودے لایا تھا وہ بڑے ہو گئے, یہ کہہ رہے یہ اور چھوٹے ہوں گے. تو جس کا پیسہ خرچ ہو رہا ہو نا اس کا خون پسینہ جلتا ہے کہ بڑے کیوں نہیں ہو رہے. تو ایک تو نکاح اتنی دیر سے ہو رہا ہے, پھر وہ نانا دادا کب بنیں گے, دادی نانی کب بنیں گے, سارے پریوار کی ایسی کی تیسی ہوگی. ہم نے اپنی دادی کی محبت دیکھی ہے, نانا نانی کی محبت دیکھی ہے, اس لیے ہمیں دادا دادی نانا نانی کی قدر ہے. اور ہم بھی چاہتے ہیں کہ جوانی میں نانا دادا بن جائیں. نانا تو بن گیا ہوں الحمدللہ, دادا نہیں بن سکا, بہت معذرت چاہتا ہوں آپ لوگوں سے کہ اتنی باتیں کر رہا ہوں. اور اس سال میرے بیٹے لیٹ پیدا ہوئے ہیں نا, بچیاں پہلے, تو وہ نانا بن گیا. دعا کرو, کوشش میں تو ہوں. کل میں کوئی رینٹ پہ گھر دیکھنے گیا تو کسی نے مجھے 500 گز کا گھر دکھا دیا, بہت بڑا, ایک فیملی کو رکھنا تھا. تو میں نے کہا یہ تو بہت بڑا گھر ہے. کہہ رہے نہیں آپ کے تو اتنی بڑی فیملی. میں نے کہا وہ ساری فیملی ایک ساتھ تھوڑی رہتی ہیں. تو مجھے کہنے لگے یہ بھی ایک فیملی کے لیے بہت ہے. میں نے کہا اگر مجھے پہلے پتا ہوتا نا اتنا بڑا گھر رینٹ پہ ملے گا تو میں تھوڑی اسپیڈ اور تیز رکھتا, تھوڑی اسپیڈ اور تیز رکھتا. خیر یہ مذاق ہے. یہ اولاد کس کی طرف سے ملتی ہے بھائی؟ اللہ کی طرف سے ملتی ہے. آسٹریلیا میں بچہ پیدا کرنے پر نا الاؤنس ملتا تھا, تو پاکستانیوں نے کیا کیا, وہاں جا کے روزگار ہی یہی بنا لیا کہ بچے ہی پیدا کرتے رہو اور پیسے ملتے رہیں گے. ناروے میں آج سے 2-2.5 سال پہلے ایک بچہ پیدا کرنے پر جو پیسے ملتے ہیں وہ پاکستانی حساب سے 20 لاکھ روپے تھے. اب کا مجھے نہیں پتا, کیونکہ وہ تو گروتھ ریشو ہی ختم ہو رہے ہیں ان قوموں کا, نسلیں ہی بڑھ رہی ہیں. تو آسٹریلیا میں بھی ایسا ہی تھا, 20 لاکھ تو نہیں, کچھ کم ملتے ہوں گے, بہرحال ڈالر ملتے تھے. تو اب وہ پاکستانیوں نے اس سے اتنا فائدہ اٹھایا کہ کوئی کام ہی نہیں کر رہے ہیں, صرف میری کیسٹیں لگی ہوئی ہیں, بیان لگے ہوئے ہیں, اور اسپیڈ بچے ہی بچے. تو وہاں کی گورنمنٹ نے یہ سہولت ہی ختم کر دی. تو میں جب آسٹریلیا میرا پہلا سفر ہوا, میں نے کہا دیکھو سہولت تو ختم ہو گئی ہے, اسپیڈ ختم نہیں ہونی چاہیے. سہولت ختم ہو گئی ہے, اسپیڈ ہلکی مت کرو, بڑھاؤ گروتھ ریشو بھائی. خیر, تو خلاصہ یہ نکلا کہ جن کے ہاں بزرگ ہوتے ہیں ان کے ہاں, میں بات کیا کر رہا تھا یار, یہ ادھر کدھر سے اسپیڈ پہ کہاں سے آ گئے ہم. ہاں میں یہ کہہ رہا تھا کہ دیکھو گھروں میں دادیاں بھی ہوں, نانیاں بھی ہوں, نانا بھی ہوں, دادا بھی ہوں, ابا بھی ہوں, اماں بھی ہوں, پورا خاندان ہو, بہویں بھی ہوں, داماد بھی ہوں. اٹ از کالڈ خاندان. تو خاندانوں کو ہلاک مت کرو, نکاح بھی جلد کرو, نسل بھی بڑھاؤ, خوشیاں سمیٹو. اور وہ 500 گز کے گھر جو مجھے دکھائے جا رہے ہیں اس میں بندہ ہے نہیں. تو میں نے کہا میں ایسی حماقت نہیں کر سکتا, بندے نہ ہوں اور فٹ بال کا میدان اس میں آدمی رہ رہا ہو. خیر, تو دعائیں بھی قبول ہوتی ہیں میرے بھائی. اچھا, عین ممکن ہے کسی کو خیال ہو کہ ہم تو گنہگار ہیں, نماز استسقاء میں تو توبہ کرنے والوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں, تو کیا ہم دعا مانگنا چھوڑ دیں؟ کیا ہم نماز استسقاء پڑھنا چھوڑ دیں؟
بھائی دیکھو جیسے نالائق ہوتے ہیں نا اللہ کا معاملہ ان کے ساتھ پھر ویسا ہی ہوتا ہے. تو ہم سبھی نالائق ہیں. کبھی بھی اپنی برائی کی وجہ سے جو نیکی ہم کر رہے ہیں وہ نیکی نہیں چھوڑی جاتی. خوب سمجھ لو. یقیناً گناہ رکاوٹ بنتا ہے دعا کی قبولیت میں. تو اس کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم دعا مانگنا چھوڑ دیں. اس کا حل یہ ہے کہ گناہ سے بچنے کی کوشش کریں. دعائیں مانگنی پڑیں گی. علماء کہتے ہیں بارشیں بند ہو جائیں, حل یہ ہے کہ نماز استسقاء کے لیے جاؤ اور گناہوں سے سچی مچی کی توبہ کرو. لیکن اگر سچی مچی کی توبہ کی توفیق نہیں مل رہی تو کیا نماز استسقاء ہی نہ پڑھیں؟ نہ یہ خیر کا کام تھا وہ تو کرنا پڑے گا. وہ پھر اللہ کی مرضی ہے بارش دے یا نہ دے. ہو سکتا ہے اس وقت نہ دے, 6 دن کے بعد دے دے. بلکہ ان دعاؤں میں ایک دعا کو ایڈ کیا جائے کہ اے اللہ مجھ سے گناہوں سے توبہ کروا لے, مجھے گناہوں سے بچنے کی توفیق دے دے. میں نے ایسے لوگ بھی دنیا میں دیکھے ہیں جو گناہگار تھے, گڑ گڑائے اللہ کے سامنے, اللہ ہم سے گناہ نہیں چھوٹتا, تو ہم سے چھڑوا دے. روئے اللہ کے سامنے, اللہ ہم سے ہمت نہیں ہو رہی, تو چھڑوا دے ہم سے. اللہ نے چھڑوا دیا ان سے. ایسے لوگ بھی ہمارے علم میں ہیں. اے اللہ ہم سے ہدایت کے راستے پہ نہیں چلا جاتا, تو پیشانی کے بالوں سے پکڑ کے ہمیں سیدھے راستے پہ چلا دے. باقی کوشش کرے انسان, لیکن دعا ایسے مانگے کہ بھائی میں تو بے بس ہوں, اے اللہ تو زبردستی چلا دے. تو اس لیے دعا سے کبھی پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے, چاہے آپ کو گناہ سے بچنے کی توفیق مل رہی ہو یا توفیق نہ مل رہی. یہ دعائیں ہی آپ سے گناہ چھڑوائیں گی, یہ دعا ہی گناہ چھڑوائے گی.